सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, आजकल पाकिस्तान का जो सूबा सिंध है, वहाँ पे जो मज़हबी नफ़रत है, उसमें बड़ी शिद्दत आ गई और ऐसी वीडियोज़ इस वक़्त सोशल मीडिया पे चल रही हैं, जिसमें बड़ी तादाद में लोग जो है, वो जुलूस निकाल रहे हैं और अहमदियों के ख़िलाफ़ वहाँ पे नारेबाज़ी की जा रही है। ऐसे-ऐसे ख़तरनाक वहाँ पे नारे लगाए जा रहे हैं, जिसकी वजह से मज़ीद वहाँ पे नफ़रत जो है, वो नज़र आ रही है। इसके बाद आपको एक और मैं चीज़ बता देता हूँ कि जो एक प्रोग्राम मैंने भी किया था कि ईद वाले दिन एक घर पे हमला किया गया और बाद में बताया गया कि ये अहमदियों का घर नहीं था। अब उस पर जनाब सोशल मीडिया पे ये खबरें लगाई जा रही कि अगर उस घर को हम आग लगा देते तो कितने बेगुनाह लोग जो थे, वो अंदर ही ज़िंदगी की बाजी हार जाते या ज़िंदा जला दिए जाते। यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएँ कि कितने खतरनाक मंसूबे वहाँ पे बन रहे हैं। हमारे ज़राए ये बता रहे हैं कि मज़ीद वहाँ पे हालात ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। अभी ये चेक कर रहे हैं कि गवर्नमेंट का कोई रद्द-ए-अमल आएगा, पुलिस का कोई रद्द-ए-अमल आएगा, मगर वहाँ की गवर्नमेंट की खामोशी ये बता रही है कि ऐसे लोगों को वो खुद दावत दे रहे हैं कि वहाँ पे जो मज़हबी नफ़रत है या जो अहमदियों को नुकसान पहुँचाने के इनके मंसूबे हैं, इनके पीछे पार्लियामेंट के लोग बाकायदा तौर पर मौजूद हैं। उसकी मिसाल मैं आपको दे देता हूँ कि पार्लियामेंट जो कौमी असम्बली है, वहाँ पे ऐसी तकरीरें की जा रही, जिसमें बताया जा रहा है कि अहमदियों का मसला जो है वो भुट्टो ने हल किया था, भुट्टो की दाढ़ी नहीं थी, वो ख़त्म नबूवत का मुजाहिद था। इस तरह की बातें करके पार्लियामेंट में लोगों को जब उकसाया जाएगा, तो आम पब्लिक जो है उसको सँभालना मेरा ख़्याल है नामुमकिन हो जाता है। और वहाँ स्पीकर साहब की खामोशी, यहाँ हुकूमत सिंध की खामोशी, इसलिए पंजाब में भी इसी तरह के हालात जो हैं, वो बनाए जाते रहे और बड़ी वहाँ पे जो आपने देखा मुश्किलात है अहमदी लोगों को और लोगों के लिए ना तो वहाँ पे ऐसे-ऐसे बाइकआउट किए हुए कि मुलाज़मत के मसाइल है, कारोबार के मसाइल है, स्कूलों के मसाइल हैं, जहाँ पढ़ने जाते हैं बच्चे। तो ये नफ़रत आप जनाब इस वक़्त जो सबसे ज़्यादा देखी जा रही है, वो सूबा सिंध में है, वैसे तो पूरे पाकिस्तान में ये हालात। ये चीज़ ज़हन में रखें कि यहाँ जो लोग हैं पंजाब की निस्बत बिल्कुल ही अकल से पैदल है और ये भी हमारे पास इत्तला है कि ऐसे मामलात के पीछे बडेरे जो हैं, वो भी हैं, सियासी रहनुमा भी हैं और ऐसे लोग भी हैं, जो पाकिस्तान में मज़हबी तौर पर हालात ऐसे ख़राब करना चाहते हैं और मक़ासद इनके ये होते हैं कि अपनी सियासत को बचाना, अपने जो इनकी कमज़ोरियाँ हैं, जो लूट-मार है, जो वहाँ पे आपने देखा अरबों रुपए इधर के उधर हो जाते हैं, उसको बचाने के लिए ये इस तरह के मज़हबी कार्ड खेलते हैं। सिंध की गवर्नमेंट या सिंध की पार्लियामेंट इस वक़्त बिल्कुल खामोश है और इनको खुली छुट्टी दी हुई है कि जो मर्ज़ी करते फिरे, जिस तरह मर्ज़ी दंदनाते फिरे और वहाँ पे ऐसी धमकियाँ दी जा रही हैं कि अहमदी जो है वो वाजिबुल कत्ल है। एक तरफ वहाँ पे दहशतगर्दी के कवानीन मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद किसी बंदे को की अभी तक पकड़-दकड़ की हमारे पास इत्तला नहीं। अगर वहाँ पे इसी तरह के हालात रहे, तो आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि वहाँ जो अहमदी रहते हैं, उनके लिए वहाँ रहना मुश्किल हो जाएगा और इस बार ये भी मैं तवज्जो दिला देता हूँ कि अपनी हिफाज़त का सिस्टम जो है उसे तब्दील करें और गौर व फ़िक्र करें कि किस से तरह यहाँ पे आपने खुद अपनी हिफाज़त करनी। गवर्नमेंट से तो आप भूल जाएँ कि किसी किस्म की भी वहाँ पे कोई ऐसी उम्मीद हो कि ये गवर्नमेंट के किसी ऑफ़िसर ने आज भी या कल भी या परसों भी किसी को आके मना किया हो कि जनाब आपको किसने हक दिया कि आप इस तरह के जलसे जुलूस निकालें और इसमें जो सबसे तकलीफ़देह बात है वो ये है कि ना इन्होंने गवर्नमेंट से कोई इजाज़त ली और ये इसी तरह मुँह उठा के सड़कों पे आ जाते हैं। वहाँ पे जो बानी है जमात अहमदिया की उनकी तस्वीरें उठाई हुई हैं और उनकी भी बेहुरमती की जा रही है। इस तरह के जो लोग हैं, इन्होंने खुद किसी ने स्टडी नहीं की हुई, किसी ने ये नहीं सोचा हुआ कि क्या मामलात हैं। आज भी आप देख लें, तो जिन अहमदियों को गिरफ्तार किया जाता है या जिनको पकड़ा जाता है, उनको इसी वजह से कि ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल का नाम लेते हैं, ये नमाज़ पढ़ते हैं, ये रोज़े रखते हैं, ये कुर्बानी देते हैं, ये हज तो चलो मना है,
زکوٰۃ دیتے ہیں، ایسے معاملات جب بھی ان کے سامنے آتے ہیں تو ان کے اوپر پھر مقدمات بنائے جاتے ہیں احمدیوں کے اوپر۔ لیکن دوسری طرف ان علماء کی حالت دیکھ لیں کہ 7 7 سال کے بچے ہوں، بچی ہوں، کوئی بھی ہو، وہ ایسی غلط حرکتیں ان کے ساتھ کرتے ہیں جس کی وجہ سے نہ کبھی اس طرح کے جلوس سڑکوں پہ آئے، نہ اس طرح کبھی سیاستدانوں نے پارلیمنٹ میں بات چیت کی، نہ کبھی آواز اٹھائی کہ ایسے لوگوں کا کیا کرنا چاہیے۔ یہ تکلیف دہ حالات جو ہے اس پر میں صرف یہ کہوں گا کہ فیلڈ مارشل صاحب کو کم از کم اس چیز کا ایکشن لینا چاہیے، اور ان جن سیاستدانوں کو وہ لے کے آئے ہوئے جو ان کے پالتو ہیں، ان کی توجہ دلانی چاہیے کہ یہ لوگوں کو کنٹرول کرے اور لوگوں کو ایسی جو وہ حرکتیں کر رہے ہیں اس سے باز رہنے کے لیے باقاعدہ طور پر ان پہ مقدمات بنتے ہیں، ان پر دہشت گردی کے مقدمات بنتے ہیں۔ ان کو کس نے حق حاصل دیا کہ کسی کے لیے قتل کے فتوے دیتے ہیں؟ یہ ایک اہم سوال ہے۔ اور جس ریاست میں اس طرح کے فتوے دیے جا رہے ہیں اس ریاست کو سوچنا تو چاہیے۔ اگر یہی بات آپ کسی جج کے خلاف کر دے، کسی جنرل کے خلاف کر دے، کسی آپ کو یاد ہوگا وہ شیخ رشید نے بلاول کی بےزتی صرف کر دی تھی تو اس کے اوپر مقدمات بن گئے تھے اور اس کو گرفتار کر لیا گیا۔ تو یہاں پہ خاموشی جو حکومت کی، پارلیمنٹ کی، یہ افسوسناک۔ جو آئی جی ہے وہاں سندھ کے، ان کو بھی اس طرف توجہ دینی چاہیے، ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ جو انتشار وہاں پہ پھیل رہا ہے اگر اسے ابھی کچلا نہ گیا، ابھی نہ ان کو کنٹرول کیا گیا تو کل کو یہ اور بھی مزید مشکلات وہاں پہ پیدا کریں گے، اور کریں گے۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں جو منصوبے بنائے جا رہے ہیں یہ ابھی صرف ٹیسٹ کیا جا رہا ہے کہ گورنمنٹ کوئی ایکشن لیتی ہے، نہیں لے گی تو پھر آپ کو پتا ہے کہ ہم اور بھی تیز ہو جاتے ہیں اور مزید اس میں اضافہ یہ کریں گے کہ احمدیوں کے گھروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے، ان کے کاروبار کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے اور ان کے لیے مزید مشکلات پیدا کریں گے۔ ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ اس بار بڑی تیزی کے ساتھ یہ لوگ کام کر رہے ہیں اور آنے والے دنوں میں کوئی نہ کوئی ایسا کام ڈالا جائے گا جس کی وجہ سے پورے صوبے کے حالات جو ہے وہ خراب کیے جائے، اور اس پر جو لوگ بھی کام کر رہے ہیں جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے پیچھے بڑے بڑے لوگ ہیں، ان بیچاروں کو تو اتنی سمجھ نہیں ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم کن لوگوں کے خلاف یہ جلد سے جلوس نکال رہے ہیں، کسی کو پتہ نہیں۔ اس کی مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں، یہ بے نظیر جب زندہ تھی تو وہاں پہ ٹرکوں کے ٹرک بھر کے لے کے آئے ہوئے تھے۔ جب ان سے پوچھا گیا آپ کدھر آئے تو ان کو پتہ ہی نہیں تھا۔ وہ کہتے ہمیں تو لے کے آئے ہیں کہ کھانا آپ کو ملے گا، پینا ملے گا تو آپ ہمارے ساتھ چلے۔ کسی کو یہ بھی لالچ دیا گیا تھا کہ آپ کو ایک دن کی اجرت بھی دی جائے گی، لیکن یہ جو لوگ بھی ہیں ان کو اتنی سمجھ نہیں ہے، ان کو اتنے شعور نہیں ہے۔ میں آپ کو بالکل ٹھیک بتا رہا ہوں۔ یہ کرائے کے لوگ ہوتے ہیں، باقی غریب لوگ جو ہوتے ہیں ان کو استعمال کرنے کے لیے یہ لوگ لے آتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا واقعہ پیش آ جائے تو یہ بیچارے جیلوں میں چلے جائے تو ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ یہ سادہ لوگ، اسکولوں سے ان کا کوئی لین دین نہیں، سندھ کے اسکولوں میں بھینسیں باندھی ہوئی ہیں، جانور باندھے ہوئے ہیں، اور ہاسپٹلوں میں بھی یہی حالت ہے۔ اور اس چیز کا یہ مکمل طور پر جو تھوڑی سی بھی شرارت کرنے والے لوگ ہیں فائدہ اٹھاتے ہیں اور یہ اپنے آپ کو عقل مند سمجھتے ہیں اور ان بیچاروں کو استعمال کرتے ہیں۔ تو جناب یہ میسج آج جو بڑا اہم ہے، اس پر ایکشن ہونا چاہیے اور فوری طور پر اس طرح کے معاملات جو ہیں ان کو روکنا چاہیے، اور جو بھی پاکستان کی شہری ہیں ان کو تحفظ دینا آپ کی ذمہ داری۔ کل میں نے بتایا تھا کہ ملیشیا کے بارے میں کہ جو وہاں پہ حالات بنے ہوئے تو وہ بھی آپ کی ذمہ داری تھی۔ جب آپ اپنے ملک میں لوگوں کے لیے تکلیف دیتے ہیں، لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کرتے ہیں، تو آپ کے ملک کے باشندے جب دوسرے ممالک میں جاتے ہیں تو وہاں پہ ظاہر ہے مختلف ممالک کے مختلف قوانین ہوتے ہیں، اور وہاں بھی اگر کوئی احمدیوں کو روکا جاتا ہے یا ان کے خلاف کوئی شکایت دی جاتی ہے تو وہ یہی ہوتی ہے کہ یہ اللہ اللہ کے رسول کا نام ہے۔ کبھی بھی ایسی مثال آپ کو نہیں ملے گی کہ کبھی کوئی احمدی ایسے کام میں ملوث ہو جس سے ملک کو نقصان پہنچا ہو، یا وہاں کے معاشرے کو نقصان پہنچا ہو، یا وہاں کسی عمارت کو کسی پتھر بھی لگا ہو، کسی درخت کا پتا بھی ٹوٹا ہو، کوئی آپ کو ایسی چیز نہیں ملے گی۔ اور اس طرح کے نعرے لگانے کہ یہ پاکستان کے غدار ہیں، اگر آپ ہسٹری پڑھیں، آپ تاریخ پڑھیں تو پھر آپ کی آنکھیں کھلے، لیکن اس طرف آپ نے لوگوں کو لے کے نہیں آنا۔
انتشار پھیلانے والوں نے صرف اپنا کام کرنا ہے۔ یہ میں جو آپ کو خبر دے رہا ہوں، سندھ میں بہرحال حالات کافی خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ گورنمنٹ کو فوراً اس پر ایکشن لینا چاہیے، احمدیوں کو بھی اپنا خیال رکھنا چاہیے، اور خود کو جیسے بھی ہو محفوظ طریقے سے وہاں پہ زندگی گزاریں۔ احمدیوں سے تو کسی کو تکلیف نہیں، کسی قسم کی، لیکن ان لوگوں کو بہانا چاہیے، کوئی نہ کوئی انہوں نے نقصان پہنچانے کے لیے طریقہ ڈھونڈنا ہوتا ہے، اس وقت یہ لگے ہوئے۔ یہ جناب اپڈیٹ تھی، کچھ تصویریں ہیں، کچھ ویڈیوز ہیں، ہم دکھا نہیں سکتے آپ کو، مگر میں کوشش کروں گا بورڈ پہ لگوا دیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔